नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। पिछले वीडियो में रिलेटिव प्रोनाउन विच एज सब्जेक्ट सीख चुके हैं और आज रिलेटिव प्रोनाउन विच एज ऑब्जेक्ट स्टार्ट करने वाला हूं। नाजरीन, ये वीडियो हर क्लास का तालिब इल्म चाहे रेगुलर हो या प्राइवेट बआसानी से इंग्लिश या इंग्लिश ग्रामर सीख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। स्ट्रक्चर नंबर 12, द यूज ऑफ विच एज ऑब्जेक्ट इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। विच का इस्तेमाल ऑब्जेक्ट के तौर पर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। विच को WH वर्ड या लफ्ज भी कहा जाता है और WH फैमिली में से विच एक वर्ड या लफ्ज है। ये भी दो तरह से इस्तेमाल होता है, यानी कि यह अफर्मेटिव मस्बत में भी इस्तेमाल होता है और इंटरोगेटिव यानी कि सवालिया में भी इस्तेमाल होता है। विच का मतलब है कौन सा, कौन सी, कौन से। ये विच का इंटरोगेटिव यानी कि सवालिया में मतलब है और विच का अफर्मेटिव यानी कि मस्बत या सिंपल में मतलब है जिस, जिन, जौन सा, जो। रिलेटिव प्रोनाउन विच यूज्ड इन टू वेज। रिलेटिव प्रोनाउन विच दो तरह या दो तरीके से इस्तेमाल होता है। विच जुमले में सब्जेक्ट भी बनता है और ऑब्जेक्ट भी बनता है। विच दोनों सूरतों में जुमले के शुरू यानी कि स्टार्ट में लगता है। जब विच जुमले में ऑब्जेक्ट हो तो जुमले में अल्फाज की तरतीब बिल्कुल हुम के जुमले वाली होती है। लिहाजा जो लोग या तलबा मेरी पिछली हुम वाली वीडियो में स्ट्रक्चर सीख चुके हैं या समझ चुके हैं, उनके लिए विच बतौर ऑब्जेक्ट के जुमले बिल्कुल आसान होंगे। इंटरोगेटिव एग्जाम्पल, सवालिया मिसाल या मिसालें। विच कलर डू यू लाइक। कौन सा कलर तुम या आप पसंद करते हो। तो नाजरीन, इस सेंटेंस या जुमले में विच कलर ऑब्जेक्ट है, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब है, इसके बाद सब्जेक्ट है और इसके बाद लाइक वर्ब है। नाजरीन, ऐसे सेंटेंस या जुमले में क्वेश्चन मार्क लगाना ज़रूरी होता है। विच कलर डू यू नॉट लाइक। कौन सा कलर तुम या आप पसंद नहीं करते हो। तो नाजरीन, इस सेंटेंस में विच कलर ऑब्जेक्ट है, डू हेल्पिंग वर्ब है, यू सब्जेक्ट है, नॉट नेगेटिव है, मनफी है, लाइक वर्ब है। तो नाजरीन, ऐसा सेंटेंस जो बैवक्त वक्त या इन वन टाइम वो सवालिया भी हो और मनफी भी हो, तो ऐसे सेंटेंस या जुमले के आखिर में भी क्वेश्चन मार्क लगाया जाता है। विच कार डज ही बाय। वो कौन सा कार खरीदता है। तो इस सेंटेंस या जुमले में विच कार ऑब्जेक्ट है, डज हेल्पिंग वर्ब है, ही सब्जेक्ट है, बाय वर्ब है। विच कार डज ही नॉट बाय। वो कौन सा कार नहीं खरीदता है। नाजरीन, इस सेंटेंस या जुमले में विच कार ऑब्जेक्ट है, डज हेल्पिंग वर्ब है, ही सब्जेक्ट है, नॉट नेगेटिव है यानी कि द साइन ऑफ नेगेटिव, बाय वर्ब है। विच बॉयज डज अली हेल्प। अली कौन से लड़कों की मदद करता है। तो नाजरीन, विच बॉयज ये ऑब्जेक्ट है, डज हेल्पिंग वर्ब है, अली सब्जेक्ट है, हेल्प वर्ब है। तो नाजरीन, इस सेंटेंस या जुमले में बॉयज
پلورل ہے، جمع ہے، یعنی کہ بوائے کے ساتھ ایس کا اضافہ کیا گیا ہے تو یہ پلورل ہے، جمع ہے۔ جب آبجیکٹ پلورل ہو، جمع ہو اور سبجیکٹ یعنی کہ علی سنگولر ہو، واحد ہو، تو ایسے سینٹنس یا جملے میں ہیلپنگ ورب بھی سنگولر یعنی کہ ڈز لگایا جاتا ہے۔ وچ بوائز ڈز علی ناٹ ہیلپ؟ علی کون سے لڑکوں کی مدد نہیں کرتا ہے؟ تو اس سینٹنس یا جملے میں وچ بوائے آبجیکٹ ہے ڈز، ہیلپنگ ورب ہے علی، سبجیکٹ ہے ناٹ نیگیٹو یعنی کہ منفی ہے، اور ہیلپ ورب ہے۔ افرمیٹو ایگزامپل، مثبت سمپل سادہ مثال یا مثالیں۔ ناظرین، جب افرمیٹو سینٹنس یا جملہ ہو تو اس میں اکثر ریلیٹو ایڈورب اور ریلیٹو پروناؤن سینٹنس یا جملے کے درمیان میں لگتا ہے جہاں بھی فٹ آئے۔ بعض اوقات ریلیٹو پروناؤن یا ریلیٹو ایڈورب سینٹنس یا جملے کے سٹارٹ شروع میں لگتا ہے اور اس کا سٹرکچر بھی افرمیٹو سینٹنس یا جملے والا ہوتا ہے۔ I bought a blanket which glows in the dark. میں نے ایک کمبل خریدا جو اندھیرے میں دہکتا ہے یا چمکتا ہے۔ تو اس سینٹنس یا جملے میں ریلیٹو پروناؤن وچ سینٹنس یا جملے کے درمیان میں لگا ہوا ہے، اور افرمیٹو سینٹنس یا جملے کے آخر میں کویسچن مارک نہیں لگایا جاتا بلکہ فل سٹاپ لگایا جاتا ہے۔ The cake which my brother made was delicious. کیک یا وہ کیک جو میرے بھائی نے بنایا مزیدار تھا یا لذیذ تھا۔ تو ناظرین، اس سینٹنس یا جملے میں ریلیٹو پروناؤن وچ سینٹنس یا جملے کے درمیان میں استعمال کیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ دو سینٹنس ہے، اوپر والا سینٹنس یہ وچ ایز سبجیکٹ کا ہے اور نیچے والا سینٹنس وچ ایز آبجیکٹ ہے۔ تو ناظرین یہ میں نے آپ کی سہولت کے لیے لکھے ہیں تاکہ آپ کو وچ ایز سبجیکٹ اور وچ ایز آبجیکٹ کا فرق نکال سکیں۔ وچ ٹیم ریفیوزز ٹو پلے دا میچ؟ کون سا ٹیم میچ کھیلنے سے انکار کرتا ہے؟ ناظرین، اس سینٹنس یا جملے میں وچ ٹیم سبجیکٹ ہے یعنی کہ فاعل ہے، اور اس کے فوراً بعد ورب لگایا گیا ہے، اس کے بعد پریپوزیشن ہے، اس کے بعد پلے ورب ٹو ہے، اور اس کے بعد دا میچ آبجیکٹ ہے یعنی کہ مفعول ہے۔ تو ناظرین، اس سینٹنس یا جملے میں وچ ٹیم ڈائریکٹ ایکشن کر رہا ہے یا ڈائریکٹ کام کر رہا ہے میچ پر، تو لہٰذا یہ سینٹنس یا جملہ وچ ایز سبجیکٹ یعنی کہ فاعل کا ہے، کیونکہ اس کی ایک نشانی یہ بھی ہے کیونکہ وچ ٹیم کے بعد نہ تو کوئی ہیلپنگ ورب ہے اور نہ کوئی سبجیکٹ، بلکہ اس کے فوراً بعد ورب ون ہے اور اس کے بعد ورب ٹو ہے اور پھر آبجیکٹ ہے۔ تو ایسا سینٹنس یا جملہ سبجیکٹ کے طور پر ہوتا ہے۔ وچ بوائے ڈو یو سینڈ؟ تم کون سا لڑکا بھیجتے ہو؟ تو ناظرین، اس سینٹنس یا جملے میں وچ بوائے یہ آبجیکٹ ہے، اس کے بعد ہیلپنگ ورب ہے
اور اس کے بعد یو سبجیکٹ ہے اور اس کے بعد سینڈ یہ ورب ہے۔ تو ناظرین اس سینٹنس یا جملے میں وچ بوائے کے فوراً بعد ہیلپنگ ورب استعمال کیا گیا ہے اور ہیلپنگ ورب کے بعد یو سبجیکٹ ہے اور اس کے بعد ورب ہے۔ تو اس سینٹنس یا جملے میں یو سبجیکٹ ہے اور وچ بوائے آبجیکٹ ہے۔ تو یو سبجیکٹ ڈائریکٹ ایکشن کر رہا ہے وچ بوائے پر یا ڈائریکٹ کام کر رہا ہے وچ بوائے تک کے لیے۔ ناظرین میرے یوٹیوب چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر ضرور کلک کریں اور ساتھ ساتھ لائک بھی کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس سیکھیں گے۔ اپنا خاص خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔